अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ आज फिर एक मौलवी की प्रॉब्लम और सुनते हैं, फिर इस पे बात करते कि घर के दरवाजे पे दस्तक होती। हैं। आप अपने बच्चे से कहते हैं बेटा बाहर जाके देखो कौन आया। बेटा आके कहता है अबू जी मोहनदास आया है, रामदास आया है। आप अंदर बैठे समझ गए मेरा मुलाकाती एक हिंदू है। दरवाजे पे दस्तक होती है, बेटा आके कहता है मुझे महंत सिंह आया है, बूटा सिंह आया है। आप अंदर बैठे समझ गए मेरा मुलाकाती एक सिख। बेटा आके कहता है मुझे पैट्रिक आया है, सैमसन आया है, जॉनसन आया है। आप अंदर बैठे समझ गए कि मेरा मुलाकाती एक ईसाई है। दरवाजे पे दस्तक होती है, आप बेटे से कहते हैं बेटा बाहर जाके देखो कौन आया। बेटा आके कहता है मुझे मोहम्मद हुसैन हाशमी आया। आप जज्बा इश्तियाक के साथ उठते हैं कि मेरा मुसलमान भाई मुझसे मिलने के लिए आया। लेकिन बाहर खोल कर निकल के दरवाजा खोल के देखते हैं तो आप हैरान से चल रह जाते हैं, आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। बाहर कादियानी खड़ा। पहली तीनों सूरतों में आपने नामों से पहचान लिया कि मेरा बुरा, अंदर बैठे नामों से पहचान लिया कि मेरा मुलाकाती हिंदू है, मेरा मुलाकाती सिख है, मेरा मुलाकाती ईसाई है। लेकिन जब कादियानी काफिर आया वो आपको धोखा देगा। पहले तीनों काफिर आपको धोखा नहीं दे सके, लेकिन जब कादियानी काफिर आया तो वो आपको धोखा दे गया। आप एक हिंदू को रोके, उससे पूछे तेरा मतलब क्या है, वो कहेगा हिंदू मत। किसी ईसाई से पूछे तेरा मतलब क्या है, वो कहेगा ईसाइयत। किसी सिख से पूछे तेरा मतलब क्या है, वो कहेगा सिख मत। किसी कादियानी से पूछे तेरा मतलब क्या है, वो पूरा मुंह खोल के कहेगा इस्लाम। दुनिया का कोई काफिर अपने दीन को, अपने मजहब को इस्लाम नहीं कहता। ये कादियानी दुनिया का वाहिद काफिर है जो अपने मजहब को इस्लाम कहता है। आप किसी ईसाई से पूछे तेरी किताब का क्या नाम है, वो कहेगा इंजील। किसी हिंदू से पूछे तेरी किताब का क्या नाम, वो कहेगा वेद। किसी सिख से पूछे तेरी किताब का क्या नाम, वो कहेगा ग्रंथ। किसी कादियानी से पूछे तेरी किताब का क्या नाम है, वो फटे हुए मुंह के साथ कहेगा कुरान मजीद। यार दुनिया में कभी आपने कोई ऐसा भी काफिर देखा है तारीख के अंदर जो कहता है मेरी किताब का नाम कुरान मजीद? इतना बड़ा जुल्म। तीनों काफिर आपकी किताब पे कब्जा नहीं करते, ये काफिर आपकी किताब पे भी कब्जा करता है। ये हमारी किताब है। आप किसी ईसाई से पूछे तेरी इबादत का क्या नाम है, वो कहेगा गिरजा। किसी हिंदू से पूछे तेरी इबादत का क्या नाम है, वो कहेगा मंदिर। किसी सिख से पूछे तेरी इबादत का क्या नाम है, वो कहेगा गुरुद्वारा। किसी मरकई से पूछे तेरी इबादत का क्या नाम है, वो फौरन मुंह खोल के कहेगा मस्जिद। यानी हमारी मस्जिद में कब्जा करता है। ये दुनिया का वाहिद काफिर है जो अपनी इबादत गाह का नाम मस्जिद रखता है। दर हकीकत वो मुसलमानों की मस्जिद पर कब्जा करता है, हमें काफिर करार देता है और हमारी हर चीज पर कब्जा करता है। आप दुनिया के किसी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे खड़े, आप देखें एक शख्स है, उसके गले में मूर्ति लटक रही है। आप बगैर उससे पूछे समझ जाएंगे ये कोई हिंदू है। आप देखते हैं कि एक शख्स है, उसके गले में लॉकेट है जिस पर सलीब का निशान पड़ा हुआ है। आप उससे बगैर सवाल किए ये समझ जाएंगे ये ईसाई है। आप एक शख्स को देखते हैं जिसके सर पर एक मखसूस किस्म की पगड़ी, उसके हाथ में कड़ा है और उसने यहां पर करपान लगाई और उसकी मखसूस से दाढ़ी। आप बगैर तारफ के समझ जाएंगे ये सिख है। तो वहीं पर आप वो शख्स को देखते हैं जिसने गले में लॉकेट लटकाया हुआ और उस पर अल्लाह लिखा हुआ। आप समझेंगे ये तो मुसलमान है। और जब आप मुसाफा करेंगे उसके साथ उसका नाम पूछेंगे तो आपको हैरत ज्यादा कर देगा कि मुका दिया। तीनों किस्म
کے کافر جو تھے ان کی نشانیوں سے آپ نے اندازہ لگا لیا یہ ہندو ہے، یہ سکھ ہے، یہ عیسائی ہے، لیکن قادیانی کافر نے اپنے گلے میں اللہ کا نام کا لاکٹ لٹکا کر آپ کو دھوکے میں ڈالا۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ دھوکہ ہم لوگ کسی کو نہیں دیتے، نہ احمدی دیتے ہیں۔ اور جو آخر پہ مولوی صاحب آپ نے بات کی لاکٹ ڈالا ہوگا، میرا خیال ہے کہ لاکٹ بھی نہیں ڈالتا، ضرورت نہیں ان چیزوں کی۔ ایک جو حقیقی مسلمان ہے اس کو یہ بتانے کی ضرورت ہی نہیں کہ میں مسلمان ہوں، اس کی اخلاقی حالت ہی اس کو بتا دیتی ہے، لوگوں کو بتا دیتی ہے اس کی اخلاقی حالت کہ یہ حقیقی مسلمان ہے۔ اس کا ملنا جلنا، آپ جس طرح یہ مولوی صاحب فرما رہے ہیں کہ آپ کو کوئی دوسرے مذہب کا بندہ ملنے آئے گا تو اس سے گرم جوشی سے نہیں ملیں گے، مسلمان سے ملیں گے۔ جناب احمدی سب لوگوں سے گرم جوشی سے ملتے ہیں، سب سے پیار و محبت سے ملتے ہیں، کوئی مسلمان ہو، کوئی احمدی ہو، کوئی حقیقی مسلمان ہو، کوئی عیسائی ہو، کوئی کرسچن ہو۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، مسلمان اس لیے میں نے لفظ شروع میں استعمال کیا کہ مسلمان تو یہ مولوی بھی ہے، اب ان کے قرآن پہ احمدیوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، احمدیوں نے ان کے قرآن پہ قبضہ کر کے تو قرآن سے سیکھ لیا، تو آپ نے تو سیکھا نا، کیونکہ قرآن تو احمدیوں کا بھی وہی ہے، مگر میں ویسے ہی ایک مثال دے رہا ہوں۔ تو آپ لوگ خود ان چیزوں کے ذمہ دار ہیں کہ نفرت کی تعلیم دیتے ہیں۔ دھوکہ احمدی کیوں دیں گے آپ کو؟ آپ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، وہی کافی ہے۔ جہاں تک قرآن مجید کی آپ بات کرتے ہیں تو آپ لوگ اگر قرآن مجید کی جو تعلیم ہے اس پہ عمل کر رہے ہوتے تو جناب آپ کو کوئی دھوکہ دے ہی نہیں سکتا۔ جو بندہ حقیقی مسلمان ہے اس کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ جس طرح بار بار فرما رہے جی یہ مولوی صاحب کہ کافر کافر کافر، کبھی غلط نام دوسرا لیا کبھی تیسرا، جناب آپ بے فکر رہے، آپ کے کہنے سے کوئی کافر نہیں ہوتا۔ اور ایک اور بات بتا دوں، جو حقیقی مسلمان ہیں وہ تو کسی کو بھی قرآن مجید پڑھتا دیکھیں گے تو ان کو خوشی ہوگی، ان کو یہ نہیں ہوگا کہ یہ عیسائی ہے، یہ سکھ ہے، یہ ہندو ہے۔ اور اگر وہ قرآن مجید کی تعلیم بھی حاصل کرنا چاہیں گے، آپ نے دیکھا امیتابھ بچن نے بھی ایک دفعہ بتایا تھا کہ اسے بھی سکون ملتا ہے قرآن مجید پڑھ کے۔ اور بھی لوگ انڈیا میں ایسے ہیں جو قرآن مجید کی تعلیم بھی حاصل کرتے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ اس طرح کے ویڈیو آتی رہتی ہے۔ ہمیں تو بڑی خوشی ہوتی، آپ لوگوں کو کیوں نہیں خوشی ہوتی؟ کیونکہ آپ نہ تو اسلام کی تبلیغ کے لیے کوئی ایسے پروگرام کرتے، نہ آپ کو اسلام کا علم ہے، صرف یہ پروپیگنڈا کرنے کے لیے یہ تیاری ہوتی ہے جناب، انرجی ضائع کرتے۔ تو ناظرین، بتانے کا مقصد یہ ہے آپ لوگوں کو، جو میں ہمارے دوست دوسرے بھی دیکھتے ہیں، احمدیوں کے علاوہ بھی ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں، کہ کسی جگہ پہ آپ چلے جائیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہاں پہ جو بھی کوئی احمدی آپ کو ملے گا وہ آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ یہ اخلاقی طور پہ بہتر ہے۔ جب یہ ملے گا اس کو کوئی لالچ نہیں ہوگی، خوش اخلاقی کے ساتھ پیش آئے گا، تو یہی اسلامی تعلیم ہے۔ آپ تو مسلمان کے لیے باہر سے اندر آئیں گے نا کہ گرم جوشی سے ملے، تو ہمارے لوگ تو جناب جو بھی آ جائے اس کے ساتھ اچھے طریقے سے ملتے ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ ایک جو حقیقی مسلمان ہے اسی قرآن سے محبت ہوگی، اسے اسلامی نام سے محبت ہوگی۔ جس طرح یہ مولوی صاحب کہہ رہے کہ ہمارے نام ہے، آپ کے کہاں سے نام ہے جناب؟ یہ بتائیں، آپ نے یہ رجسٹر کروائے ہوئے نام؟ مسجد پاکستان میں ٹھیک ہے آپ لوگوں نے پابندی لگائی ہوئی ہے، مگر پوری دنیا میں تو مسجد ہی کہیں گے نا ہم، کہ جمعہ پڑھنے مسجد میں گئے ہیں۔ پاکستان میں آپ لوگوں کی وجہ سے کہ قوانین آپ نے ایسے بنائے ہوئے ہیں، ہم نہیں مسجد کہیں گے۔ جو جرمن ہے وہ بھی ہماری مسجد کو مسجد ہی کہے گا، جو انگلینڈ میں لوگ رہتے ہیں وہ بھی ماسک ہی کہیں گے۔ میں یہ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ
उन लोगों को भी समझाएं कि वो अहमदियों की मस्जिद को मस्जिद ना कहा करें। फिर मैं देखता हूँ कितने लोगों को आप समझा लेते हैं। ये जाहलों वाली बातें रोज़ाना लेके आप कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पे आ जाते हैं, जिनका मकसद कोई भी नहीं होता और हासिल भी कुछ नहीं होता। कितने साल हो गए आप इसी चक्कर में पड़े हुए, मगर आप देख ले आपको क्यों नाकामी होती है, क्योंकि आपका रास्ता गलत है। एक बंदे को पता चल जाए, समझदार को, अक्लमंद को, कि कहीं जा रहा है और उसको पता चल जाए कि वो गलत रास्ते पे है, तो वो फौरी तौर पे जो अपना दुरुस्त रास्ता वो इख्तियार करता है। मगर आप लोगों को आज तक ये पता होने के बावजूद भी कि आप गलत रास्ते पे है, 100 साल से ऊपर हो गया, मगर आपने अपना रास्ता दुरुस्त नहीं किया। क्या वजह? कभी इस चीज़ पर भी गौर करें। एक ब्रेक है, ब्रेक के बाद बातचीत जारी है। जुड़े रहे नाइम न्यूज़ टीवी इंटरनेशनल के साथ। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर। असल में ये उलमा जिनको मैं आपके सामने पेश करता हूँ, मैंने कई दफ़ा बताया, मकसद सिर्फ ये होता है कि ये इस्लाम की क्या खिदमत कर रही। ये 5-7 मिनट की इसकी तकरीर मैंने सुनाई आपको, इसने कौन सी इस्लाम की तबलीग वहाँ पे की। मैं जर्मनी इस वक्त मौजूद हूँ, तो मुझे कल यहाँ पे किसी दोस्त से किसी का मैंने पूछा, तो वो कहने लगे कि वो फलां जगह में जमात अहमदिया के जो हकीकी इस्लाम है उसके इश्तिहारात तकसीम करने गए हुए, हफ्ता है तो इस पे ड्यूटी दी जा रही है, इस्लाम का पैगाम देने के लिए निकले हुए हैं। सर्दी भी है बात, और आप देखें कि किस तरह इस्लाम की तबलीग के लिए नौजवान, बूढ़े, ख़वातीन जो हकीकी मुसलमान हैं, अहमदी हैं, वो कैसे हिस्सा लेते हैं। अगर आप किसी दुनियादार बंदे से रब्ता करें तो वो कहेगा कि अगर मैं 6 घंटे जाके ये इस्लाम का पैगाम देना है, इश्तिहार तकसीम करने लोगों के घरों में जाके, क्यों ना मैं 6 घंटे कहीं और काम करके पैसे बना लूँ। इस्लाम तो कुर्बानी का नाम है ना। तबलीग के लिए कुर्बानी चाहिए, वक़्त चाहिए, और फिर आप देखें कि कितना चलना पड़ता है, डोर टू डोर, हर घर के जाके उन्होंने जहाँ भी है इस्लाम का पैगाम पहुँचाना। आप कर सकते हैं इनका मुकाबला? मुझे बताएं, आप अहमदियों का मुकाबला कर सकते हैं? ये उलमा या जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, जो कहते हैं जी कि हम बड़ी मार रहे हैं इस्लाम के लिए। तरक्की याफ्ता ममालिक में टाइम बड़ा कीमती चीज़ है, मैं आपको बताऊं, और उसके बावजूद टाइम निकालना बड़ी कुर्बानी है ये, क्योंकि कई चीज़ें इसमें आ जाती हैं। आप देखें आपकी महफिलें किस तरह की होंगी, वहाँ ना कोई पर्दे का इंतज़ाम होगा, मगर अहमदी आप देखिए उनके प्रोग्राम कैसे होंगे, ख़वातीन के अलहदा, मर्दों के अलहदा। ख़वातीन को बता रही हैं कि किस तरह हमने तबलीग करनी हकीकी इस्लाम की, मर्दों की तरफ मर्द बता रहे हैं। और फिर आप देखें, ये नहीं कि तबलीग के लिए ऐसे निकल जाना, अपना गाड़ियाँ भी चाहिए, पेट्रोल भी चाहिए, वक़्त भी चाहिए, तमाम अखराजात भी लोग खुद अदा भी कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं उनके लिए। तो कहाँ से लाएंगे आप इन ऐसे लोग जो इनका मुकाबला करें? इसलिए मैं तमाम उलमा से गुजारिश करता हूँ कि आप सबसे पहले इस्लाम को समझें, कुरान को समझें। आपका कुरान आप कहते हैं तो उसको समझ तो लेना। अगर आपको ये भी फिक्र है कि आपका कुरान भी कोई ना पढ़े, और आपको ये भी है कि आप उस कुरान के मुताबिक ज़िंदगी भी ना गुजारें, उस कुरान के मुताबिक काम भी ना करें, अब इसका क्या किया जाए? वो कुरान मजीद जो है वो अगर देखे तो सबसे ज़्यादा कुरान मजीद पे काम, ये भी मौलवी को मैं बता देता हूँ कि सबसे ज़्यादा जो तर्जुमा कुरान मजीद का किया वो अहमदियों ने किया। अब आप देख लें कि 100 से ज़्यादा ज़बानों में तर्जुमा, मेरा ख्याल है जहाँ तक मुझे इत्तला है, करके उन लोगों तक पहुँचाया।
اور لوگوں نے وقت کی قربانی دی، محنت ہے، کوئی معمولی کام نہیں ہے یہ والا۔ ناظرین یہ چیزیں آپ دیکھا کریں، غور کیا کریں کہ اسلام کی خدمت کون کر رہا ہے، اسلام کے لیے رات دن کون بے چین، لوگ کون ہے بے چین جو اس کی خدمت کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ پھر اپنی طرف دیکھا کریں کہ آپ اسلام کی کیا خدمت کر رہے ہیں۔ کسی کو بے چینی ہوتی ہے کوئی غلط کام کر رہا ہو، اب قرآن کی بات کرتے ہیں، قرآن میں جو لکھا ہے آپ بتائیں مجھے، پاکستان میں کوئی عمل کر رہا ہے؟ کوئی چند بندوں کے نام بتائیں نا۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ عدلیہ ہے، اس پر بھی الزامات آ رہے ہیں، اور چیف جسٹس صاحب نے بھی کل تقریر کی، اعتماد ہی نہیں۔ جب آپ سچ بولیں گے، قوم کو سچ بتائیں گے، سچ کے ساتھ فیصلے ہوں گے، پھر آپ جناب ایسی پریشانی والی باتیں نہیں کرنے آئیں گے کہ آ کے تقریریں شروع کر دی کہ لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا۔ اعتماد ہے کب وہاں پہ لوگوں کو؟ کب تھا اعتماد وہاں پہ لوگوں کو، عدالتوں پہ یا وکیلوں پہ یا کسی پہ؟ مجھے بتائیں۔ اس طرح آپ ایک بندہ آ کے جھوٹ بولتا ہے، اب یہ مولوی صاحب یہ بتائیے، اب آپ بتائیں، میرا سوال ہے، آپ جس طرح پریشان ہیں میں بھی پریشان ہوں کہ کون سا کام اسلام کے مطابق ہو رہا، آ کے بتائیں نا۔ جب بھی کسی مولوی سے پوچھتے جی انسان کمزور ہے، وہ ساریاں کمزوریاں آپ میں ہی آ گئی، ساریاں پاکستان میں ہی آ گئی، 100 میں سے 100 ہی کمزوریاں آپ میں آ گئی۔ کوئی تو ایک چیز دکھائیں نا ہمیں نکال کے۔ یہ لوگ جو ہیں ان کا مقصد کوئی نہیں ہوتا، اور جو لوگ ان کے باتیں سننے جاتے ہیں، میں نے کئی دفعہ کہا نہ اپنا وقت ضائع کریں، آن لائن جائیں، وہاں MTA ہے وہ دیکھیں، جماعت احمدیہ کی کتابیں پڑھیں، آپ کو حقیقی اسلام کا پتہ چلے۔ یہ آپ سننے آئے تھے کہ فلاں آئے گا تو دروازہ کھڑکے گا، تو فلاں آئے گا تو دروازہ کھڑکے گا؟ یہ بتائیے مجھے، جو لوگ اس کے پروگرام اس طرح کے سننے جائیں، یہ نہیں ضروری نہیں اس مولوی کا، جو بھی ان لوگوں کے پروگرام سنتے ہیں، اس لیے آپ ان لوگوں کو پیسے دے کے بلاتے ہیں، ان کو کھانے کھلاتے مہنگے مہنگے جو آپ نے بھی نہیں کھائے ہوتے کبھی۔ فکر کی بات ہے، غور کی بات ہے۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ لاہور میں جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت بنا ہوا ہے وہ آلودگی کا ہے، اور جو لوگ بھی وہاں رہ رہے ہیں ان کی صحت خراب ہو رہی ہے بڑی تیزی کے ساتھ۔ اسی طرح دہلی میں بھی یہی پرابلم ہے، آگے پیچھے یہ دونوں، ایک اوپر سے کرونا اور اوپر سے یہ، اوپر سے وہ ڈینگی، تو کافی مصیبتیں آئی ہوئی۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے ملک پر بھی، اور ان چیزوں پہ گورنمنٹ کو بڑی سختی سے غور کرنا چاہیے۔ اگر آپ یورپ میں دیکھیں تو گاڑیاں جو دھوئیں والی ہیں ان کو یہاں پہ انہوں نے بڑی تیزی کے ساتھ ختم کیا، اور اس پہ کافی پریشان تھے یورپین ممالک۔ ابھی بھی آپ دیکھیں انگلینڈ ہے، دوسرے ممالک ہے، الیکٹرک گاڑیاں آ رہی ہیں، وہ اس لیے آ رہی ہیں کہ یہ بالکل دھوئیں سے جان چھوٹ جائے۔ لوگوں کی صحت سب سے ضروری ہے۔ ہمارا ملک 100 سال بعد سوچتے ہیں ہمارے، یعنی کہ پاکستان دہلی میں بھی یہی حال ہے۔ آپ دیکھیں کہ کل کو ڈھاکہ سے بھی اس طرح کی خبر آ جائے شاید۔ تو جو لوگ پاکستان سفر کر رہے ہیں وہ اس چیز کا خیال رکھیں۔ میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں کہ لاہور وغیرہ جہاں اس طرح کے حالات ہیں، سانس کا مسئلہ ہو سکتا ہے، آپ کو کوئی نئی پریشانی مان سکتی ہے، تو تھوڑا دور رہیں، احتیاط کریں۔ کرونا کی جہاں تک صورتحال ہے، آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے جرمنی کے کئی صوبوں میں دوبارہ کوئی نئے قوانین آ جائیں، کیونکہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، اور اپنی احتیاط ابھی سے شروع کر دیں، رش وغیرہ میں نہ جائیں، کیونکہ کافی دیر ہوگی، اب تو کافی سبق آ گئے ہمارے لوگوں کو، بڑی تیزی کے ساتھ یہاں حالات خراب ہو رہے کرونا کی وجہ سے، مگر لوگ سفر کر رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، کوئی پرابلم نہیں۔ جڑے رہے 9 TV انٹرنیشنل کے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ملیں گے اگلے پروگرام میں۔